ناظرین دیکھیں یہ مکئی ہے، ٹھیک ہے، یہ جو ہے کہ زمینوں سے کٹ کٹ کے آ رہی ہے، جو کہ میں نے ویڈیو پہلے بنائی ہے، وہ بھی یوٹیوب پہ ڈالوں گا، تو وہاں سے کٹنگ ہو کے یہاں پہ آ رہی ہے ٹرالیوں میں بھر بھر کے، تو اب یہ جو ہے نا یہ اس کی مدد سے یہ اس میں ڈالا جا رہا ہے، اور یہ مشینری ہے یہ دیکھیں یہ اندر کی طرف کھینچ رہی ہے، کیا ہے، اور میں یہ مزید آپ کو دکھاتا ہوں کہ یہ آگے کیسے ہو رہا ہے۔ اب آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ اس کے اندر سے یہ رولا بن کے آتا ہے جو جالی میں جالی کا بنتا ہے، اور اس کے بعد یہ جو ہے نا یہاں باہر آئے گا اور اس پہ یہ پیپر چڑھایا جائے، یہ لفٹر کی مدد سے اٹھا کے لے کے جا رہے ہیں۔